मियाँ जी नमाज पढ़ कर लौटे ही थे, ज़रार ने फट से बेतकल्लुफ़ी के अंदाज में सवाल दाग दिया, आपने उनसे 2 लाख क्यों लिए? मियाँ जी ने मुअज़्ज़ज़ संजीदगी के साथ ज़रार की तरफ देखा। ज़रार ने अपना लहजा बेहतर करते हुए बड़े अदब के साथ बात का रुख बदल दिया, आपने ये क्यों फरमाया, बहिश्त में रहने वाले? राव साहब तुम्हारे लिए दुनिया में बहिश्त ही तो बना कर गए हैं। पापा को तो हार्ट अटैक हुआ था, मामा क्यों मुझे छोड़कर चली गईं? उन दोनों की मौत को 4 महीने हो चुके हैं, तुम आज भी उसी सवाल में उलझे हुए हो। मेरी उलझन दूर कर दें, मुझे बता दें, ये रूह क्या होती है जिसके निकलते ही इंसान मट्टी का ढेर बन जाता है। जैसे ही पापा का जनाजा उठाया गया, मामा की उधर बैठे बैठे ही रूह निकल गई थी। ज़रार क्या पूछना चाहता था, उसे खुद भी मालूम नहीं था। अहल से छुपाना और नाअहल को बताना दोनों ही जुर्म हैं। खुशी में अपनी जगह पर बैठे रहना और गम में अपनी नशस्त से उठ जाना दोनों अमल गलत हैं। खुशी और गम वाली बात मैं नहीं समझा, ज़रार ने मियाँ जी के खामोश होते ही पूछ लिया था। खुशी में ठहरते नहीं और गम से भागते नहीं। मियाँ जी के बोलने के दौरान ही चादर में लिपटी एक परी चेहरा दोशीज़ा उनके हुजरे में दाखिल हुई। मियाँ जी की उस पर नज़र पड़ी तो वो अदबन खड़े हो गए। ज़रार हैरान हुआ, उसने दिल में सोचा, मियाँ जी तो बड़े बड़े ताजरों, वज़ीरों, अफसरों के आने पर कभी खड़े नहीं हुए और आज इस लड़की के एहतराम में खड़े हो गए हैं। झूठे हैं आप, लड़की ने ताबड़तोड़ लहजे में जब ये कहा तो ज़रार के ख्यालों का सिलसिला टूट गया। उसने झुरझुरी ली, दीन को सबसे ज़्यादा घाव मेरे जैसे दीन फरोशों ने ही तो लगाए हैं। मियाँ जी की बात सुनने के बाद लड़की ने लम्हा भर अपने 3 लफ्ज़ों पर गौर किया, फिर कदरे नर्म लहजे में कहने लगी, पता नहीं कौन हैं वो जिनको आपकी भौंकों से शिफा मिल जाती है। मियाँ जी ने लड़की की बात सुनने के बाद ठंडी आह भरते हुए कहा, इंसान की सांस मकड़ी के जाले से भी नाजुक होती है। अब जाला तो जाले की हिफाजत करने से रहा। चलती हूँ मैं, लड़की बेदारी से ये कहते हुए मुड़ी। फितरत बेटी, चंद घड़ियाँ मेरे पास भी बैठ जाया करो। मियाँ जी के अंदाज में खलूस और शाइस्तगी थी। मेरा मसला तो आपसे हल नहीं होता, फितरत ने बैठते हुए शिकवे से भरपूर लहजे में कहा। मियाँ जी भी बैठ गए। ज़रार बड़े गौर से फितरत और मियाँ जी की तरफ देख रहा था। यकलख्त फितरत कह के लगाने लगी, ज़रार ने फितरत की तरफ देखते हुए दिल में कहा, हसीन के साथ साथ पागल भी है। मियाँ जी इतरत की बेबसी देखते हुए कहने लगे, कुछ कैकों में भी दर्द होता है इतरत बेटी, तो मेरे दर्द का मदावा करें ना। इतरत ने बड़ी हिद्दत से कहा। मियाँ जी सोच में पड़ गए, फिर ज़रार की तरफ देखकर बोले, मैं किसी से कर्ज लेकर अगर तुम्हें दूं तो आपको 7 करोड़ कौन देगा? इतरत ने दर्द भरी आवाज़ में पूछा था। ज़रार ने फट से बताया, मैं। इतरत ने बड़े गौर से ज़रार की तरफ देखा। सांवली रंगत और बड़ी मूँछों वाला एक लड़का जो सुरमई रंग का ट्रैक सूट पहने हुए था। इतरत ने हल्के से तंज के साथ बताया, 7,000 नहीं, 7 करोड़ बोले हैं मैंने। पापा अरबों की जायदाद छोड़ कर गए हैं, मैं उसका जायदाद का इकलौता वारिस हूँ। ज़रार ने इतरत से नजरें मिलाते हुए बड़ी संजीदगी के साथ इतला दी। इतरत ने लम्हा भर सोचा, फिर ज़रार से सवाल किया, मियाँ जी अगर 7 करोड़ वापस न कर सके तो? मामा पापा कहा करते थे
یہ سب ہمیں میاں جی کے طفیل ہی ملا ہے۔ مطلب میاں جی کے طفیل کو اپنے مال کا صدقہ دینا چاہتے ہو؟ ضرار کو عطرت کی بات کی سمجھ نہیں آئی۔ وہ کہنے لگا، میں سمجھا نہیں۔ ضرار کی بات سننے کے بعد عطرت نے میاں جی کی طرف ستائشی نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، واہ میاں جی، بڑے بڑے مالدار مریدین ہیں آپ کے۔ شاہ چانن کا فیض ہے بیٹی۔ میاں جی کی بات سنتے ہی عطرت کی بجھی ہوئی آنکھیں چمک اٹھی تھیں۔ اس سے پہلے کہ عطرت کی آنکھوں میں چمک کی جگہ نمی آتی، وہ کہنے لگے، میاں جی، ایک دلہن کا جوڑا دینا ہے، مجھے اجازت دیں۔ کیسے جاؤ گی؟ میاں جی نے فکر مندی سے پوچھا۔ جیسے آئی تھی، پیدل پیدل۔ تقریباً 7 کلومیٹر بنتے ہیں، میاں جی نے خبر دی۔ آپ بھی تو روز پیدل ہی شاہ چانن سے ملنے آیا کرتے تھے، عطرت نے یاد کرایا۔ تم عطرت شاہ ہو، وہ شاہ چانن تھے اور میں کچھ بھی نہیں، میاں جی نے بڑی عاجزی سے بتایا۔ پھر ضرار کی طرف دیکھ کر بولے، ضرار، تم عطرت کو گھر چھوڑ دو، پھر ادھر سے ہی ڈیفنس چلے جانا۔ چھوڑنا کدھر ہے؟ مقبرہ جہانگیر کے پاس راوی کلفٹن کا علاقہ ہے، میاں جی نے بتایا۔ عطرت اور ضرار نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور پھر دونوں حجرے سے باہر آ گئے۔ ڈیرے سے نکل کر کار کے پاس آ کر ضرار نے عطرت کے لیے فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھولا۔ عطرت نے ضرار کے پہلو میں بیٹھنے کی بجائے پچھلی سیٹ پر بیٹھنے کو ترجیح دی۔ وہ خود ہی کار کا پچھلا دروازہ کھول کر اندر بیٹھ گئی تھی۔ میاں جی اپنے ڈیرے کے بیرونی دروازے کی چوکھٹ پر کھڑے تھے۔ انہوں نے ضرار کو پکارا، ضرار بیٹا ادھر آؤ۔ ضرار نے سنا تو وہ فٹ سے میاں جی کے پاس آ گیا۔ میاں جی بڑی سنجیدگی سے بتانے لگے، عبادت گزار سید زادی ہے، میرے مرشد شاہ چانن کی پوتی، بے ادبی کی معافی نہیں۔ جی میاں جی، میں اسے چھوڑ کر پھر آپ کے پاس ہی آ جاؤں؟ ضرار نے بڑے ادب سے درخواست کی۔ ٹھیک ہے۔ میاں جی یہ بول کر اپنے عام سے موبائل پر ایک نمبر ملاتے ہوئے مسجد کی طرف چل دیے۔ کیا بیماری ہے آپ کو؟ ضرار نے کار میں بیٹھنے کے بعد سیٹ بیلٹ لگاتے ہوئے پوچھا۔ کینسر، عطرت نے آرام سے بول دیا۔ کینسر؟ کون سا کینسر؟ پتہ نہیں، رپورٹس میں لکھا ہے کینسر کا نام، عطرت نے اکتائے ہوئے انداز میں جواب دیا۔ ضرار جلدی سے بولا، شوکت خانہ میں چیک کروانا تھا، میاں جی نے آپ کو مجھے چھوڑنے کے لیے کہا ہے، مشورہ دینے کے لیے نہیں، عطرت روکھے لہجے میں بولی۔ ضرار نے شرمندگی سے کار سٹارٹ کر لی۔ چند منٹ بعد وہ شرک پور روڈ پر تھے۔ پھول منڈی والے چوک سے گزرتے ہوئے عطرت نے پھولوں کی دکان کی طرف بڑی حسرت سے دیکھا تو ضرار سینٹر والے مرر میں اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ بول پڑا، لگتا ہے پھول کافی پسند ہیں آپ کو۔ بہت، عطرت کے منہ سے نکل گیا۔ ضرار نے فوراً سڑک کنارے اپنی کار روکی اور جلدی سے اتر کر سڑک پار کرتے ہوئے پھولوں کی دکان کی طرف چل پڑا۔ تھوڑی دیر بعد ضرار پھولوں کے ایک بکے اور 2 گجروں کے ساتھ لوٹا۔ کار میں بیٹھنے کے بعد اس نے یہ سب عطرت کو پیش کرتے ہوئے کہا، آپ کے لیے۔ لائن مار رہے ہو؟ عطرت نے بکے اور گجرے پکڑنے کی بجائے تیکھے انداز میں کہا تھا۔ لڑکیوں کی کمی نہیں ہے مجھے، ضرار نے سنجیدگی سے بتایا۔ جانتی ہوں، ترس کھا رہے ہو مجھ پر؟ عطرت نے سوالیہ انداز میں پوچھا۔ ضرار نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس نے بکے اور گجرے اپنی برابر والی سیٹ پر رکھ دیے، پھر کار ڈرائیو کرنے لگا۔ کار کے شیخو پورہ روڈ پر چڑھتے ہی عطرت بول پڑی، تم نے میری بات کا جواب نہیں دیا، میاں جی نے کہا تھا بے ادبی کی معافی نہیں ہے۔ کیا مطلب؟ عطرت نے فٹ سے پوچھا۔
آپ میاں جی کے مرشد شاہ چانن کی پوتی ہو۔ 4 مہینے ہو گئے مجھے میاں جی کے پاس آتے ہوئے، وہ کبھی کسی کے لیے کھڑے نہیں ہوئے سوائے آپ کے۔ عطرت کے ہونٹوں پر معزز مسکراہٹ ابھری۔ اس نے اسی مسکراہٹ کے ساتھ پوچھا، 4 مہینے سے روز آ رہے ہو؟ جی۔ کیوں؟ مرتے وقت پاپا نے کہا تھا میاں جی کے پاس ہفتے میں ایک بار ضرور چکر لگایا کرنا۔ تم تو روز چکر لگا رہے ہو۔ ہماری فیکٹری اسی روڈ پر ہے، فیکٹری آتے جاتے میاں جی کی طرف چکر لگا لیتا ہوں۔ زرار نے میٹرو بس اسٹیشن کے بالمقابل شیل کے پیٹرول پمپ کے سامنے سے گزرتے ہوئے پوچھا، اب کدھر جانا ہے؟ سیدھا آگے جو چوک آئے گا اس سے الٹے ہاتھ، پھاٹک کراس کرنے کے بعد تھوڑا آگے مقبرہ جہانگیر ہے۔ زرار نے مقبرہ جہانگیر کے مرکزی دروازے کے سامنے جا کر کار روک دی۔